अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज का सच के साथ मैं हूँ नदीम हुसैन। हकूमती निज़ाम मुकम्मल होने के लिए तैयारियाँ जो हैं वो ज़ोर शोर से जारी हैं। कुछ तो मुकम्मल हो चुका, अब सदारती इंतखाबात का मरहला जो है वो बाकी है। इस हवाले से भी सियासी सरगर्मियाँ जो हैं वो जारी हैं और ज़ाहिर है इतवार को ये मरहला भी जो है वो मुकम्मल हो जाएगा। वफाकी काबीना भी अगले एक दो रोज़ में वजूद में आ जाएगी। गो कि उस हवाले से बहुत से नाम पहले ही सामने आ चुके हैं, लेकिन एक सियासी बेयकीनी जो है वो अभी तक सामने है और दिखाई ये दे रहा है कि ये सिलसिला जो है वो जारी रहेगा। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल जो है वो अब एहतजाज को जो है वो नेक्स्ट फेज़ पे ले जाना चाह रहे हैं, और जो ये बात दिखाई देती थी कि पार्लियामेंट के मुकम्मल होने के बाद, हुकूमत साजी का अमल मुकम्मल होने के बाद एक ठहराव जो है वो आ जाएगा और वो सिस्टम के साथ फिर चलेंगे और उसके अंदर अपने रास्ते तलाश करने की जो है वो कोशिश करेंगे, लेकिन दिखाई देता है कि ऐसा नहीं है। उनके अंदर एक नया एतमाद आया है और उनकी आवाज़ के अंदर एक नई घन गरज जो है वो दिखाई दे रही है। और इसकी बुनियादी वजह जो है वो शायद ये है कि वो ये समझते हैं कि आगे उनके लिए हालात जो हैं वो मुवाफिक होने जा रहे हैं और अदलिया से उनको उम्मीदें जो हैं वो वाबस्ता हैं। आज पेशावर हाई कोर्ट में 5 रुकनी लार्जर बेंच ने जो मखसूस नशिस्तों के हवाले से एक दिन का स्टे दिया था, आज उसकी समाअत हुई। अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान जो हैं वो पेश नहीं हुए। एडिशनल अटॉर्नी जनरल ने वक्त मांगा और फिर इस तरीके से ये मामला जो है वो 13 मार्च तक मुलतवी कर दिया गया। ज़ाहिर है बीच में सदारती इंतखाब भी है, लेकिन ये अब देखना ये है कि इसके अंदर जो सवाल पूछे गए हैं जिसका अटॉर्नी जनरल ने आज आके जवाब देना था वो बड़े दिलचस्प हैं। पहला सवाल ही ये है कि क्या पेशावर हाई कोर्ट जो है वो इस केस की समाअत कर सकती है, और फिर ये कि क्या मखसूस नशिस्तें जो हैं वो इस तरीके से बांटी जा सकती हैं, और क्या मखसूस नशिस्तें जो हैं वो इस पार्टी का हक हैं, अगर हक हैं तो दी क्यों नहीं गई हैं। तो ये सारा सिलसिला जो है ये देखना है कि किस तरफ जाता है, लेकिन हालात और वाक़यात जो हैं वो यकीनन एक महाज़राई की कैफियत को बता रहे हैं। और उसकी एक और वजह ये भी है कि तहरीक इंसाफ ने पार्लियामेंट से अशीर अफजल मरवत जो है उनको पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का चेयरमैन नामज़द कर दिया है। आज भी अडयाला जेल में जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत मिलने गई थी बानी पीटीआई से, उनकी मुलाकात नहीं हो सकी और उसके बाद जो उनका रद्द अमल था वो भी उसी शिद्दत पसंदी का अक्कास था। अब अगर इसी तरीके से मामलात ने चलना है तो फिर क्या पाकिस्तान की सियासत के हवाले से क्या असरात होंगे, और फिर ये कि ये जो तनाज़ा है इसका ऊँट जो है वो किस करवट बैठेगा, और क्या इसी तरीके से मामलात जो हैं वो आगे बढ़ेंगे, और क्या पाकिस्तान जो है वो इस पोजीशन में है कि इस तरह के हालात जो हैं उनको अपने अंदर समोच सके, अपने अंदर जम कर सके। ये वो बुनियादी सवाल है जिस पर करेंगे बात। आपका अपने मेहमानों से तारुफ़ करवाते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं कमर इस्लाम राजा साहब, मुस्लिम लीग नवाज़ के रहनुमा हैं। हमारे साथ मौजूद हैं सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब, JUI फजल रहमान ग्रुप से उनका ताल्लुक़ है। हमारे साथ मौजूद हैं जाहिद खान साहब, मरकज़ी सेक्रेटरी इत्तलात हैं अवामी नेशनल पार्टी के। हमारे साथ मौजूद हैं जस्टिस रिटायर्ड शाइख उस्मानी साहब, माहिर कानून हैं। शाइख उस्मानी साहब, मैं ज़रा आपसे शुरू कर रहा हूँ इसलिए कि इस सवाल का ज़रा आपसे जवाब ले लिया जाए कि ये बात बहुत वो हो रही है कि पेशावर हाई कोर्ट में जो जाता है वहाँ से तो रिलीफ मिल जाता है, और अब ये जो मखसूस नशिस्तों वाला मामला है ये भी पेशावर हाई कोर्ट में गया, उन्होंने एक दिन का स्टे भी दे दिया और फिर 5 रुकनी एक लार्जर बेंच जो है उसकी भी तश्कील हो गई। जो पहला सवाल है वो यही है कि क्या पेशावर हाई कोर्ट जो है वो इस केस की समाअत कर सकता है? देखिए, ये बात जहाँ तक है वो यकीनन कर सकता है, इसमें कोई रुकावट नहीं है, क्योंकि हर हाई कोर्ट जो है उसको ये राइट होता है कि वो इस किस्म की चीज़ों की समाअत कर सकती है, और उसमें तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। प्रॉब्लम यहाँ पे ये है कि बासूरत ये जो फैसला होगा वो उसको तो चैलेंज किया ही जाएगा सुप्रीम कोर्ट में, तो फैसला तो सुप्रीम कोर्ट का फाइनल होगा। जिससे लास्ट टाइम हुआ था, आपको याद है, पेशावर हाई कोर्ट ने फैसला दिया था, वो जो जो उसके बाद फिर वो सुप्रीम कोर्ट ने उसका उस पर जवाब दे दिया और बता दिया कि क्या सिलसिला होगा। तो ये चीज़ है।
اچھا، اس میں کامران مرتضیٰ صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ جو صورتحال ہے کہ تاکہ پہلے ہم قانونی رائے لے لیں پھر اس پہ بھی آتے ہیں کہ یہ اگر پشاور ہائی کورٹ فیصلہ دیتی ہے تو وفاقی سطح کا بھی معاملہ ہے، تو کیا یہ سارے کے اوپر اسی طریقے سے لاگو ہوگا جس طرح باقی جو فیصلے وہ کرتے آ رہے ہیں؟ یہ اس میں جو ایک ایشو ہے، اور مجھے ابھی کسی دوست سے میں بات کر رہا تھا تو پتہ چلا انہوں نے لاہور ہائی کورٹ میں بھی چیلنج کر دیا، ساتھ ہی انہوں نے یہ پشاور ہائی کورٹ میں چیلنج کر دیا۔ تو فرض کر لیجئے کہ کوئی ایک معاملہ مختلف ہائی کورٹس میں چیلنج ہو جائے تو اس کا علاج کیا ہوتا ہے؟ اس کا علاج یہ ہوا کرتا ہے کہ کوئی پھر فریق سپریم کورٹ میں چلا جائے گا کہ ایک ہی معاملے سے متعلق معاملات مختلف ہائی کورٹس میں چیلنج ہوئے ہیں، ان کو آپ اکٹھا کسی ایک ہائی کورٹ میں کر دیجئے۔ ویسے تو یہ دوست جو ہے وہ فورم شاپنگ کرتے ہیں، وہ معاملہ جو ہے نا وہ اسلام آباد سے متعلق ہوتا ہے اور جا کے اس کو چیلنج کرتے ہیں پشاور میں نارملی جو ہے نا، اور بعض اوقات یہ ہے کہ پشاور اور لاہور دونوں کی جو ہے نا وہ لے لیتے ہیں۔ مگر اگر فرض کریے کہ یہ پشاور میں بھی چیلنج ہو گیا، لاہور میں بھی چیلنج ہو گیا، کوئٹہ میں بھی چیلنج ہو گیا، کراچی میں بھی چیلنج ہو گیا، اور اسی طرح سے کئی اور رجسٹریوں میں جو ہے نا چیلنج ہو گیا جو مختلف صوبوں کی ہیں، تو پھر اس کے بعد اس کو سپریم کورٹ کو اکٹھا ایک جگہ پہ کرنا پڑے گا نا، تاکہ کوئی کنفلکٹ نہ آ جائے کسی ججمنٹ میں، اور پھر اس کے اوپر جو ہے نا میڈیا کو کوئی اور وہ نہ مل جائے۔ تو پھر یہ اب 2 ہائی کورٹوں میں کم از کم چیلنج ہونے کے بعد جو ہے وہ میرا خیال ہے کہ معاملہ سپریم کورٹ جانے کا بنتا ہے، اس حوالے سے کہ ان کیسوں کو اکٹھا کر دیا جائے۔ اور ویسے بھی ٹیریٹوریل جورسڈکشن جو ہے، چونکہ یہ معاملہ ڈیسائیڈ جو الیکشن کمیشن نے کیا ہے، جو اس کا ہیڈ آفس ہے، اور جہاں پہ انہوں نے خود درخواست دی ہے وہ اسلام آباد ہے، تو اسلام آباد کا میرا خیال ہے کہ جورسڈکشن جو ہے نا اسلام آباد کی ہونی چاہیے تھی۔ وہاں سے بھی شاید سٹے ہو جاتا، کوئی ایسی بات نہیں تھی، کیس کا فرسٹ امپریشن تھا، مگر اس کے لیے جو نا کہیں پھر وہ جاتے ہیں، کہیں 2-3 گھنٹے کی مسافت پہ چلے جاتے ہیں، کہیں پہ 4 گھنٹے کی مسافت پہ چلے جاتے ہیں اسلام آباد سے، اور وہاں سے شروع کرتے ہیں۔ تو اینی ہاؤ اس کو جو ہے نا فی الوقت اکٹھا کرنے کی بات ہے، اور دین جو ہے نا پھر آگے یہ کیس چلے گا اور پھر سپریم کورٹ تک بھی جائے گا، کیونکہ یہ پہلی دفعہ جو ہے نا یہ معاملہ سپریم کورٹ تک شاید جائے۔ شائق عثمانی صاحب، یہ چھوٹا سا سوال پھر ہم ذرا آگے بڑھیں، یہ فرما دیجئے کہ جیسے کامران مرتضیٰ صاحب یہ بات کر رہے ہیں کہ قومی اسمبلی کا بھی معاملہ تھا تو یہ وفاق کی جورسڈکشن جو ہے وہ بنتی ہے، یہاں پہ ہونا چاہیے تھا، تو یہ ایک انہوں نے خود کو ایک نئی الجھن میں تو نہیں الجھا لیا؟ نہیں، میرے خیال میں اس میں تو جی شائق عثمانی صاحب مجھ سے پوچھے؟ نہیں، شائق عثمانی صاحب سے۔ جی اس میں کامران مرتضیٰ صاحب صحیح کہہ رہے ہیں کہ یہ معاملہ ایونچولی تو سپریم کورٹ میں جانا ہی ہے، تو اس واسطے ابھی جو انہوں نے چیلنج کر دیا لاہور ہائی کورٹ میں، اسی واسطے کیا کہ یہ جو گنجائش تھی کہ شاید یہ فیصلہ ہو جائے کہ پشاور ہائی کورٹ کو جورسڈکشن نہیں ہے، تو اس کو اوائڈ کرنے کے لیے انہوں نے لاہور میں بھی کر دیا، اور اس کے بعد جو ہوگا وہ یہی کہ سارے کیسز اکٹھے ہوگا کہ سپریم کورٹ کے پاس جائیں گے، تو ہمیں سپریم کورٹ کے کیس کے فیصلے کا انتظار کرنا چاہیے۔ اچھا، اب اس میں زاہد خان صاحب یہ فرمائیے گا کہ یہ جو اب الیکشن مطلب کے اوپر جو سوالیہ نشان ہے، خیبر پختونخوا میں آپ کا بھی بہت بڑا ایک سوالیہ نشان ہے، وہاں پہ سنی اتحاد کونسل جو ہے وہ اس طریقے سے تو بات نہیں کر رہی ہے، کیونکہ ظاہر ہے وہاں پہ وہ جیت گئے ہیں اور ان کا وزیر اعلیٰ بھی بن گیا ہے، لیکن آپ سمجھتے ہیں کہ وہاں پہ بھی مسائل جو ہیں وہ پیدا ہوئے ہیں، تو پھر یہ اس طرح کی تنازع کی صورت میں کیا محاذہ رائی کی طرف جائے گا معاملہ، کوئی گرینڈ الائنس اپوزیشن کی طرف جائے گا، کدھر جائے گا؟ ندیم حسین صاحب بہت شکریہ۔ ندیم حسین صاحب سے بھی یہ ہائی کورٹ کے معاملے پہ میں ایک بات کرتا ہوں، کیونکہ میں تو لائر نہیں ہوں، ایک سیاسی ورکر ہوں، لیکن مجھے ایسے لگ رہا ہے کہ پی ٹی آئی والوں کے لیے یہ بہت مفید رہا ہے کہ وہ جو بھی کیس ہے وہ اٹھا کے پشاور ہائی کورٹ میں، چاہے وہ ضمانتوں کی ہوتی ہے، چاہے وہ اپنے نشان کی ہوتے ہیں، چاہے کہ یہ ابھی یہی ہوا، تو مجھے یہی ہے کہ عدلیہ کیوں متنازع بنتی جا رہی ہے؟ اس کو کیا ضرورت ہے کہ ان چیزوں میں اگر یہ صحیح ہے تو بہتر یہی تھا کہ اسلام آباد میں کرتے، اور جو سپریم کورٹ مین چیز تو سپریم کورٹ میں آنا ہے، تو جب سپریم کورٹ میں آنے، آپ کو یاد ہوگا کہ پہلے بھی یہ ایسا ہوا تھا کہ جب اسمبلیاں توڑ دی گئی تھی تو اسمبلیوں کے لیے لاہور ہائی کورٹ اور پشاور ہائی کورٹ میں جو صوبائی اسمبلی تھی اس سے کتنا بڑا مسئلہ بن گیا تھا،
और फिर आखिर में फिर भी वो इस्लामाबाद में सुप्रीम कोर्ट में आ गया था। तो लेकिन जहाँ तक आप इलेक्शन की बात कर रहे हैं, हकीकत भी यही है। मैं तो खुद भी तो है कि हमारे साथ भी सिर्फ सूबे में हमारे साथ तो नहीं हुआ, हमारे साथ तो जीओआई के साथ भी हुआ है और जमात इस्लामी के साथ भी है कि बिल्कुल सफाया हो गया हमारे सूबे से। और ये हमारे साथ तो एक दफा नहीं हुआ, हमारे साथ तो ये तीसरी दफा है। एक दफा आपको याद होगा 2013 में हमारे साथ हुआ था, और वो इसलिए हुआ था कि जो हमने 18 अमेंडमेंट 2010 में पास किया था तो स्टेब्लिशमेंट को मंजूर नहीं था, और उसके खिलाफ हमेशा के लिए यहाँ से एक कोई ना कोई साजिश होती रही। और 2013 के इलेक्शन आए तो उसको आपको याद होगा कि हम बाकी सारे तो इलेक्शन लड़ रहे थे, लेकिन हम अपने शहीदों के जनाजे उठा रहे थे, हमें तो इलेक्शन लड़ने नहीं दिया गया। इस तरह 2018 में भी हमें इलेक्शन नहीं लड़ने दिया गया। उसकी मेन वजह यही थी कि चूंकि अगर हम उस सूबे के जो मुअस्सर आवाज है जिसके हुकूक के लिए बात करते हैं पार्लियामेंट में, वो आवाज को दबाने के लिए हमें बाहर रखा। और अभी 2024 में तो जो सूरत हाल रही वो तो बिल्कुल सफाई कर गया। इसलिए अभी हमारा फैसला है कि चूंकि हमारे पे तो पार्लियामेंट के दरवाजे बंद कर दिए गए, और हमने हमारी कोशिश यही थी कि ये मुल्क चले और हम इस आइन और कानून साजी के जरिए हम अपना जो हमारे सूबे के हुकूक है उसको हासिल करें। चूंकि 18 अमेंडमेंट में तो हमने हासिल तो किया है, लेकिन अभी जो क्रिटिकल लेना था वो इसलिए नहीं ले सके कि अभी भी जो हमारे चीफ मिनिस्टर जो हमारे सूबे का बनाया गया वो तो अभी से अपने मोर्चे थाम करके लड़ाई मरकज के साथ लड़ाई लड़ने पे तुला हुआ है। इससे ये अंदाजा है कि चूंकि हमें इसलिए हमारे आवाज को दबाया गया कि हमारे एक मुस्तर आवाज थी और हमने सूबे के हुकूक के लिए लड़े, और हमने इसके लिए वो करें। मैं जाहिद खान साहब आता हूँ, क्योंकि आपका ये जो ट्रैक है ना इसके ऊपर भी सवाल आते हैं। इख्तियार लिया था तो इसलिए हमारे साथ ये हुआ। जी आपने जी मैं आता हूँ इसमें अब कमर इस्लाम राजा साहब, आप चूँकि पॉलिटिकल वर्कर हैं और बड़ी स्ट्रगल है, आप ज़ाहिर है कि रुकन कौमी असम्बली बड़े एक टफ माहौल में बने हैं। ये अब जो फॉर्म 45 और ये फॉर्म 47 का तनाज़ा है कि जी आप फॉर्म 47 वाले लोग हैं और हम जो हैं वो फॉर्म 45 वाले लोग हैं, आप क्या समझते हैं कि ये इलेक्शन जो है इस तनाज़े के नतीजे में वजूद में आने वाली हुकूमत जो है वो कितनी मजबूत होगी? देखें, अगर टेक्निकली बात करें तो हुकूमत तो मजबूत होती है पार्लियामेंट में अददी नंबर के साथ। बाकी जो कानूनी इसका पहलू है वो तो उसके लिए एक रास्ता खुला है। अगर फॉर्म 45 में कोई नुक्स है तो वो रास्ता मौजूद है। इलेक्शन ट्रिब्यूनल इससे पहले भी बनते रहे। 2018 में भी हमें बहुत से गिले शिकवे थे, बहुत से एहतजाज के मौक़े थे, लेकिन जब इलेक्शन हो गया तो पहली असम्बली के इजलास में भी हमारी क़यादत ने भी और पीपल्स पार्टी वालों ने भी, शायद मैं तो उस वक्त जेल में था, लेकिन उन्होंने भी यही ऑफ़र की थी कि अब जो हो गया उसके बाद हम आगे मिसाक़े मईशत करें, इस मुल्क को आगे लेके जाएं। तो कानूनी रास्ते तो खुले हुए हैं ना, कहीं भी इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स में फ़ाइल भी हो गए केसेस, मज़ीद भी फ़ाइल होंगे। तो महल 45 और 47 से ज़्यादा रवैयों का मामला है कि हमें वो जो एटीट्यूड्स हैं इस वक्त कि हमने अगर फ़ैसला कर लिया कि नहीं चलने देना तो हो सकता है हम फॉर्म 48 के बजाय को फॉर्म 52 या फॉर्म 49 भी निकाल सकते हैं। बात करने में तो कोई वो रुकावट नहीं है और वो ख्वाहिशात पे भी कोई पाबंदी नहीं है। आपको देखें, आपको लगता नहीं है कि ये सूरत हाल जो है ये सवालिया निशान इसलिए भी बनती है कि लोग निकले वोट डालने के लिए, बड़ी तादाद में वोट पड़े हैं। अब ये जो नताइज आए हैं और जिस तरीके से इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने नताइज अपलोड किए, फिर विड्रॉ किए, फिर उसके अंदर गलतियों की निशानदेही हुई, ये असल में सारे मामले को शकूक व शुबहात। देखें, जो यहाँ पे आज के पार्टिसिपेंट्स हैं इन्होंने भी इलेक्शंस लड़े भी हैं, देखे भी हैं, मुझसे ज़्यादा लड़े हैं और देखे, और मेरा भी चौथा पाँचवा इलेक्शन है। ये जो इस किस्म के आती हैं चीज़ें वो हमेशा इलेक्शंस में होती हैं। हर दफ़ा इलेक्शन में हमें पोलिंग स्टेशन पे 10 पे 5 पे मुख्तलिफ़ किस्म के तहफ़्फ़ुज़ात भी होते हैं। वहाँ पर कई दफ़ा ह्यूमन एरर भी हो जाता है प्रिजाइडिंग अफसर से। कई दफ़ा मेरे एक इलेक्शन में 4 पोलिंग स्टेशन पे सिर्फ कॉलम्स आगे होने की वजह से वो रिज़ल्ट तब्दील हुए थे उस पोलिंग स्टेशन के। बाद में हमने फिर वो पटिशन भी की, लेकिन वो चूँकि रिज़ल्ट पे असरअंदाज नहीं हो रही थी तो वो डॉर्मेंट ही रही।
تو اس قسم کی چیزیں چلتی رہتی ہیں، الیکشنز میں ہوتی ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ اس کا پھر بھی آخر فورم کوئی نہ کوئی تو ہے نا. اب دو آدمی کشتی کر رہے ہیں تو اس کے اندر جو ریفری رنگ کے اندر ہے اسی نے فیصلہ کرنا ہے، تماشائیوں نے تو نہیں کرنا. اچھا، اس میں کامران مرتضیٰ صاحب یہ فرمائیے گا کہ اس وقت یہ میں زاہد خان صاحب سے بھی پوچھوں گا، خیبر پختونخوا میں ایک ویو یقیناً چلی. اب دوسری صورت یہ ہے کہ وہاں پہ آپ کے گورنر بھی تھے اور آپ کے میئر بھی وہاں پہ میجر سٹیز کے اندر بڑی سٹرونگ پوزیشنز میں تھے. اس کے باوجود یو آئی ایف اے جو ہے وہ نہیں وہاں پہ اس طریقے سے سامنے آ سکی جس طریقے سے آپ لوگوں کی سوچ تھی. اس کی وجہ کیا ہے کہ یہ آپ کے گورنر کی ناقص کارکردگی تھی، یا جو بہت سی باتیں کی جاتی ہیں وہ عوامل جو ہیں وہ کار فرما تھے؟ کیا آپ یہ جینوئنلی سمجھتے ہیں کہ نہیں وہاں پر ہمیں ہرایا گیا ہے؟ دیکھیے، آپ اس کے لیے مختلف اینگل سے اس کو دیکھ سکتے ہیں، مگر آپ ایک جو بہت مضبوط اینگل ہے وہ میں آپ کو بتاتا ہوں. 10 حلقے ایسے ہیں جس میں لیس دین 1000 ووٹ کا فرق ہے ہمارا اور ریٹرن کینڈیڈیٹ کا. 10 حلقے صوبے میں. 20 حلقے ایسے ہیں جہاں لیس دین 2000 کا فرق ہے. تو یہ کتنی عجیب بات ہے کہ ہر حلقے میں ہم ہار رہے ہیں وہ 1000 کے سے نیچے کے فرق میں، یعنی 500 400 300 900 800، اور دوسرے میں 1500 1600 1400. ہم جیت کسی میں نہیں رہے، ہم ہار رہے ہیں سب میں، مگر یہ فرق معمولی ہے. تو یہ آپ اس کے اوپر جو ہے نا اتنے اتفاقات پہ آپ بلیو کرتے ہیں کہ 10 حلقے اس طرح کے ہوں، 20 حلقے جس طرح سے میں نے دوسرا بتایا اس طرح سے ہوں، اور سب میں ایک ہی پارٹی ہارے اور دوسری پارٹی نہ جیتے. باقی تو دیکھو دوست جو بھی کہیں اس میں ان کا دل چاہے کہہ لے، مگر اس سے پہلے جو لوکل باڈیز الیکشن تھے، لوکل باڈیز الیکشن میں دیکھا کہ ہماری کارکردگی سب سے بہتر رہی تھی. مگر یہاں پہ آ کے جو ہے نا وہ سارا کچھ الٹ گیا اور کارکردگی کسی اور کی زبردست نظر آنے لگ گئی، مگر وہ بالکل ایسے کلوز جا کے بالکل جو ہے نا ساتھ آلموسٹ جو ہے نا ٹچ جا رہے ہیں، مگر ہارتے ہم ہی ہیں اور جیتتے وہی ہیں. تو یہ اس میں کچھ نہ کچھ تو آپ کو کاریگری نظر آتی ہوگی. اس میں ایک چھوٹا سا سوال جو ہے وہ اور ہے، وہ یہ ہے کہ آج سندھ کے وزیر اعلیٰ کہہ رہے تھے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہیں ان کی پارٹی کی جو ایگزسٹنس ہے وہ خیبر پختونخوا میں ہے، ہارے وہ وہاں پہ ہیں اور مظاہرے وہ آ کے سندھ میں کر رہے ہیں. سندھ میں آپ کھول لیں حلقے، ہم 10% حلقے بتا دیتے ہیں آپ کو، سندھ کے رزلٹ کا پتہ چل جائے گا. سندھ کے نتائج بھی جو ہے نا وہ کچھ مختلف ہوتے. 10 حلقے ہم جو ہے نا وہ آپ کو بتا دیتے ہیں پورے سندھ میں. ان کو کہیں کہ کنسیڈ کریں، وہ حلقے کھول لیتے ہیں، اس کا آڈٹ کروا لیتے ہیں. اب تو یہاں تک بات آ گئی ہے کہ فارم 45 بھی جو ہے نا وہ جعلی بننے لگ گئے ہیں. اب بات جو ہے نا وہ بہت جو ہے نا مائکرو لیول تک گئی ہے، مگر سٹل جو ہے نا اس کا آڈٹ ممکن ہے. ایکسپرٹس بیٹھ سکتے ہیں اور اس کو جو ہے نا وہ بہت آسانی کے ساتھ، تو اس کی ایک سرٹن پرسنٹیج جو ہے نا وہ طے کر لیتے ہیں. سندھ میں کرنی ہے، پنجاب میں کرنی ہے، خیبر پختونخوا میں کرنی ہے، بلوچستان میں کرنی ہے، جہاں پہ بھی کرنی ہے یا چاروں صوبوں میں کرنی ہے وہ کر لیتے ہیں. اور اگر وہ سرٹن پرسنٹیج جو ہے نا وہ ہمارے کہنے کے مطابق آئی تو پھر جو ہے نا اس کے بعد دوسرا الیکشن تو بنتا ہے نا. ٹھیک ہے ناظرین، ہماری گفتگو جاری ہے، وقت ہوا ایک مختصر سے کمرشل بریک کا، ملتے ہیں اس وقفے کے بعد. ویلکم بیک. اچھا، اس میں شائق عثمانی صاحب یہ فرمائیے گا کہ بہت زیادہ جو ہے وہ اس پہ پروپیگنڈا کمپین تو بہت زیادہ ہے، لیکن دیکھنے کی بات یہ ہے کہ جو یہ الیکشن کمیشن کا سارا رویہ رہا ہے، اس حوالے سے ایک ڈیمانڈ یہ بھی ہے کہ جی جوڈیشل کمیشن بنا دیا جائے، وہ جو ہے تحقیقات کرے کہ کیا ہوا ہے. پھر یہ جو فارم 45 اور 47 کا معاملہ ہے، اس کے اندر شور ضرور مچتا ہے، لیکن جب پوچھا جاتا ہے کہ آپ نے پٹیشنز کتنی دائر کی ہیں تو وہ پھر 32 اور 35 کے درمیان ہے. تو کیا وجہ کیا ہے کہ اس میں ان کو یہ دکھائی دیتا ہے کہ قانونی طور پر کوئی ریمیڈی نہیں ہو پائے گی، یا کیا مسئلہ کیا ہے؟ کہ میں ریگنگ یہ تو پچھلے کہ کوئی الیکشن نہیں ہوتا جس میں کہ ایلیگیشن تھے. یہ ہمیشہ ہوتا ہے
जो पार्टी हारती है यही कहती है कि रिगिंग हुई है और हमें हराया गया है। ये तो हमारी नेचर है इस मुल्क की। तो पहले भी हो चुका है, जो इसके खिलाफ मूवमेंट भी हो चुकी हैं, तो अब फिर वही हाल है। लेकिन फ़र्क ये है कि इस दफ़ा जो ऑपोजिशन में पार्टी है पीटीआई जो है, उनका कंप्लीट कंट्रोल है इसके सोशल मीडिया के ऊपर, और उन्होंने ख़ास तौर से उसके एक्सपर्ट्स रखे हुए हैं, और उसकी वजह से प्रोपेगेंडा बेइंतहा हो रहा है और ज़्यादा लोगों को पता चल रहा है कि रिगिंग की बातें हो रही हैं। पहले तो सिर्फ ये होता था कि टीवी पे आ जाता था, कभी अखबार में आ जाता था खबर, एक दो इधर से खबरें आ जाती थी, लेकिन अब तो एक जनरल हो गया हर तरफ। दूसरा ये कि यंग पॉपुलेशन है हमारी आजकल, वो सब आईटी में सब बहुत अच्छे हैं और हर एक के पास फोन्स हैं, तो ये बात है, इस वजह से ये मामला बहुत बढ़ रहा है। लेकिन बात जो आपने बड़ी सही कही कि जो अगर इलेक्शन में कोई गलती होती है, कोई धांधली होती है, कुछ ऐसी होती है, तो आपके पास रेमेडी मौजूद है, आप ट्राइब्यूनल में जाएं और पेश करें। लेकिन जिस आपने कहा कि ट्राइब्यूनल में सिर्फ अगर 37 या 35 पिटिशन फाइल हुई हैं, और जहाँ तक कि वो ये कह रहे हैं कि कोई 160 की जो सीटें हमसे छीन ली गई, तो ये तो बड़ा कंट्रडिक्शन है। इससे जाहिर होता है कि ये ज़्यादा प्रोपेगेंडा है और कम फैक्ट। अच्छा, ये जो मखसूस सीटों वाला मामला है, ये अगर सुप्रीम कोर्ट तक चला जाता है तो आप क्या महसूस करते हैं कि कोई सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के पास ठोस वजूहात हैं कि ये सीटें उनको मिल जाएं? देखिए, जहाँ तक कि ये मखसूस सीट्स की बात है, ये कानूनी तौर पर जो इलेक्शन कमीशन का फैसला है वो सही है, क्योंकि अगर आप टेक्निकली देखें कानून में साफ लिखा हुआ है कि जो पार्टी इलेक्शन में हिस्सा लेती है वो अपनी लिस्ट उसी दौरान पेश करती है जिस में के नॉमिनेशन पेपर्स फाइल होते हैं। वो लिस्ट पेश करती, ज़्यादा से ज़्यादा लोग नाम डालते हैं ताकि बाद में चाहें तो ऐड कर दें, लेकिन इन्होंने नहीं की। ये काउंसिल जो थी, सुन्नी काउंसिल जो है, इसने नहीं की, और ये बाद में पीटीआई वालों ने ज्वाइन कर लिया उनको, तो बहुत पार्टी बन गई, लेकिन खुद तो ये कोई पार्टी नहीं थी इस किसी नाम की। तो कानूनी तौर पर तो इलेक्शन कमीशन का फैसला सही था। अब बात उसमें ये आती है कि जो मखसूस नशिस्तें किस वजह से रखी गई आइन में, वो इस वजह से रखी गई है कि यहाँ पे समझा जाता है कि माइनॉरिटीज़ और औरतें जो हैं वो बेचारे डिप्रेस तबका होता है और वो अपने आप को रिप्रेजेंट नहीं कर सकते, तो उन्होंने ये रखा है कि इनको मखसूस नशिस्तें दे दी जाए। तो जब ये चीज़ बिल्कुल ये है कि उनको रिप्रेजेंटेशन देनी चाहिए औरतों को और माइनॉरिटीज़ को, तो उस प्रिंसिपल को अगर आप देखें तो उसके लिहाज से तो मेरे ख्याल जो पार्टी पेश करती है अपने इतने मेंबरान, जिस तरह के आजकल सुन्नी काउंसिल पेश कर रही है, तो टेक्निकली तो नहीं कर सकते, लेकिन वैसे उनके जो आइन की जो रूह है उसके लिहाज से तो चाहिए था उनको कि ये सीट्स उनको दे देते। ठीक है। अच्छा, अब जाहिद खान साहब ये फरमाइएगा कि मौलाना फजल रहमान साहब जो हैं, वो जैसे मैंने कामरान मुर्तज़ा साहब से पूछा, वो जुज़-बुज़ हैं, बहुत नाराज़ हैं जो सूरत हाल है, आप लोग भी बहुत नाराज़ हैं, सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल जो है वो भी बहुत नाराज़ है, और ये अनहोनी भी हुई है। ज़ाहिर अनहोनियाँ तो बहुत सी पाकिस्तान की सियासत में होती रही हैं, जिन्होंने पेट फाड़ने थे वो अब सदर और वज़ीर आज़म बनकर एक साथ बैठे हुए होंगे, लेकिन महमूद अचकज़ई साहब का सदर के लिए नामज़द होना सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की तरफ से, मौलाना फजल रहमान साहब के पास वफ़द का आना, पीटीआई की जो क़यादत है, मतलब जितना तनकीद का निशाना और जो रवैया इख्तियार किया गया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से, और जो कुछ कहा गया वो यकीनन बड़ी एक सूरत हाल थी। तो आपको लगता है कि अब जो आज असद कैसर साहब कह रहे थे कि हम जो इलेक्शन से मुतासरा पार्टियां हैं उनके साथ मिलकर एक ग्रैंड अलायंस बनाएंगे, तो आप भी उस ग्रैंड अलायंस का हिस्सा इस शिकवे के साथ बनने के लिए तैयार हैं? नहीं हुसैन साहब, दो बातें आपने की। एक तो ये कि आपने मौलाना साहब फजल रहमान साहब की बात की, तो वो तो जाहिर है कि उनकी अपनी पार्टी और खुद अपनी फैसले करते खुद ही देखते हैं। जहाँ तक हमारा ताल्लुक है, हमारे से पहले राबिता किया था पीटीआई वालों ने, और हमने उनको यही कहा था कि क्योंकि हमारे तो शिकायत आपसे है, हमारे तो मैंडेट 2 दफ़ा चोरी करके आपको दिया गया, 3 दफ़ा चोरी करके हमारे मैंडेट तो आपको दिया गया, तो हम आपके साथ कैसे बैठ सकते हैं?
हाँ, अगर वो अपने सूबे में इस्तीफा दे के हमारे साथ, हमारे तो कल भी एहतजाज है, हम तो कल भी एहतजाज कर रहे हैं और हम तो समझते हैं कि कोई भी अगर एहतजाज करना चाहते हैं तो हमारे प्लेटफॉर्म हाजिर हैं, हम आए। हमने तो अपने एहतजाज तो शुरू किया हुआ है, हम तो सड़कों पे है और हमने तो ये समझा है कि चूंकि पार्लियामेंट के दरवाजे हम पे बंद की गई और हमारी जो हुकूमत है उसको सलब की गई है और हमारे जो वसाइल है उस पर डाका डाल दिया गया है, डाका डाल दिया जा रहा है, इसलिए हमने तो फैसले किया है। अब वो फैसले में हमारे साथ किसने आना है तो हम वेलकम करते हैं, हम तो किसी को मना नहीं करते हैं। लेकिन जहां तक आपने पीटीआई की बात की, तो पीटीआई ने बहुत पहले हमें मैसेज जब भेजा था तो हमने उनको यही कहा था कि चूंकि पहले तो आप ये बता दें कि जो हमारे सूबे में जिस तरीके से आपने भी कहा था, आपने मुर्तजा साहब पे भी सवाल किया, हमारे सूबे में तो जिस तरह सफाई किया, बदकिस्मती इस मुल्क के अंदर कि हमारा सूबा तो पीटीआई के लिए पूरे दुनिया को दिखाने के लिए स्टेब्लिशमेंट हमारा सूबा तो हमेशा के लिए पीटीआई को देते हैं। मैं आपको फार्म 45 की बात करना चाहता हूँ। मैं खुद आपको पता है इन 7 दिन से इलेक्शन लड़ रहा था, रात के 12 बजे तक मैं 4000 की लीड से जीत रहा था और 5 बजे ये फार्म 45 से 5 बजे लोगों के हाथ में था, उधर फिर रहा था। अभी वोटिंग हो रही थी और ये बाहर आया था और ये फिर रहा था कि जी फार्म 45 है, इसमें प्लान जीत गया और प्लान हार गया। तो ये इस दफा तो जो कुछ हुआ है, हालांकि 2018 इससे भी खतरनाक था, इसलिए कि 2018 में तो हमारे जो पोलिंग एजेंट थे उनको तो बाहर निकाल दिया गया था, वो तो वहां मौजूद ही नहीं थे। उसको वहां जो कुछ हुआ था वो तो ऐसे अनहोनी हुई थी कि उसकी तो मिसाल ही नहीं मिलती है। नहीं, इसमें जाहिद खान साहब ज़रा एक चीज़ है कि 2018 के इलेक्शन में जब मैं वहाँ गया था तो वहाँ पे बिल्कुल अंदाज़ा हो रहा था कि अवाम की सोच और फ़िक्र क्या है। लेकिन एक और चीज़ देखें, गुलाम अहमद बलोर साहब ने अपनी शिकस्त तस्लीम की, समर बलोर साहिबा जो हैं उन्होंने भी किया अपने ओपोनेंट के घर। आपकी पार्टी के अंदर क्या कोई तंजीमी मामलात हैं कि एक तसलसल के साथ आप नहीं उभर कर आ रहे सामने? नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। देखिए, आपको जिस तरीके से आपने लोकल बॉडीज की बात की, लोकल बॉडीज में हमारे सूबे में हमारी और जीओआई की मुकाबला हुआ है और बहुत सारे सिटीज हमने भी जीती हैं, बहुत सारे जो मेयर थे सिटीज के हमने भी जीती हैं और उनने भी जीती है। तो अगर ये 2005 की उनकी हुकूमत थी और हमने लोकल बॉडीज में इतना मुकाबला किया तो ये कैसे नहीं हो सकता है। जहां तक आपने बात की, वो एक खातून जरूर गई थी, लेकिन उसके अलावा जो अजी बिलोर साहब का आपने बात किया, अजी बिलोर साहब ने कभी भी ऐसे बात नहीं की, ना करते हैं। हम समझते हैं कि देखें इस दफा जो कुछ हुआ कि आप ये बात छोड़ दे, हमारे पास सबूत मौजूद है जो हम चीख रहे कि आरोज ने पैसे लिए हैं, अरबों रुपए इकट्ठी हुई, ये रुपए कौन लेके गया, कहाँ लेके गया, इंक्वायरी करें ना। हम तो चीख रहे हैं। हमने तो यही इमरान खान ने उस दिन कहा था कि चीफ जस्टिस साहब से हमारा रिक्वेस्ट है कि वो एक जुडिशियल कमीशन बना दे, उसके खुद सरबराह बने और ये मालूम करे कि ये जो आरोज ने पैसा लिया किसके लिए लिया, किसको दिया और कहां दिया। ठीक है, मैं जाहिद खान साहब आता हूं। एक नदीम साहब देखिए, हमारे एक मेंबर कामयाब हुआ है जो वहां पेशावर से, वो अफगान नेशनल है, उसके शनाख्ती कार्ड जो है ना वो ब्लैक है और वो एमएनए बन गया। तो आप मुझे बता दें पीए बन गया तो वो तो कैसे बन सकते हैं जब आप ऐसे सूरत हाल हो हमारे सूबे का। फिर आप कहते हैं कि इलेक्शन हो, इलेक्शन तो नहीं था, सिलेक्शन था और सिलेक्शन भी ऐसा था कि शायद इससे पहले कभी भी ऐसा ना हुआ हो। मैं आता हूं जाहिद खान साहब जी। कि हमारे जो एक मौसर आवाज थी, हमारे जो हमने सूबाई खुद मुख्तियारी ली थी जिसमें सूबे के वसाइल पे इख्तियार लिया था, अब हमारा सूबा इस वक्त मकरूद है 940 बिलियन का, इसलिए इनको सूट कर रहे हैं पीटीआई वाले कि ये हमारे सूबा इनके हवाले करे, एक तो दुनिया को भी साबित कर दे कि देखे ना। ठीक है जाहिद खान साहब, मैं आता हूँ, आ गया आपका पॉइंट। अब इसमें कामरान मुर्तज़ा साहब, एक सवाल मैंने जाहिद खान साहब से पूछा था, उन्होंने बराह रास्त जवाब नहीं दिया। अब असद कैसर साहब ग्रैंड अलायंस की बात कर रहे हैं, आपके पास उनका वफ्द भी आया था, आप उस ग्रैंड अलायंस का हिस्सा बनेंगे इंतखाबी एहतजाज के हवाले से? देखिए, हमने अपना तशख़्ख़ुस बरकरार रखा हुआ है कौमी असम्बली में भी, और सूबा खैबर पख्तूनख्वा में हमारा जो है वो बराह रास्त प्रॉब्लम जो है वो पीटीआई के साथ है। हमारी सीटों पे जो हमारी सीटें बनती थी वो उनके हवाले की गई हैं, तो मुझे नहीं लगता कि कोई ग्रैंड अलायंस जो है ना वो उसमें शमूलियत हो पाए। हाँ, मैं सिर्फ इस वक्त अपनी ज़ाती राय दे रहा हूँ, पार्टी क्या इसके बाद फ़ैसला करती है वो बाद की बात है, या उनकी तरफ से क्या ऑफ़र आती है वो भी बात की बात है, मगर मुझे इस वक्त जो है ना वो थोड़ी सी इसमें
بات جو ہے وہ مجھے ڈائجسٹ نہیں ہو رہی کہ جب ہمارا صوبہ خیبر پختونخوا میں ہمارا سب پورے پاکستان میں پرابلم ہے، ہم کو بلوچستان میں جو ہے نا وہ کم از کم 60% 50% سے 60% سیٹیں جو ہے نا ہماری لے گئے ہیں اور اس طرح سے دوسروں میں تقسیم کی ہیں۔ سندھ میں جو ہے نا وہ ہماری کافی ساری سیٹیں بنتی تھیں جی ڈی اے کے ساتھ مل کے، انکلوڈنگ کراچی، وہ ساری جو ہے نا وہ دی گئی ہیں، ادھر ادھر دی گئی ہیں۔ کراچی کو کھلوا لیا جائے، ایم کیو ایم کا شاید وہ اس طرح سے معاملہ نہیں نکلے گا جس طرح سے جو ہے نا وہ رزلٹ ڈکلیئر کیا گیا۔ تو یہ مگر جو مجھے گرینڈ الائنس والی بات جو ہے نا فی الوقت سمجھ نہیں آتی۔ اچھا، ایک اور سوال کا جواب دے دیجئے کہ میاں نواز شریف صاحب جو ہیں وہ مولانا فضل الرحمان صاحب سے ملے تھے اور یہ بات کہی جا رہی ہے کہ مولانا صاحب کو راضی کر لیا جائے گا، اور یہی بعض دفعہ ان کے خلاف ایک جسے کہتے ہیں تنقید کی وجہ بھی بنتا ہے۔ آپ کو لگتا ہے کہ مولانا صاحب راضی ہو جائیں گے؟ نمبر ایک، اور نمبر دو، کیا جے یو آئی فے جو ہے وہ اس کے رمضان کے بعد سڑکوں کی احتجاجی سیاست پہ جائے گی؟ دیکھیے، یہ رمضان کے بعد تحریک چلانے کا تو اعلان ہو گیا ہے، مولانا نے کل لاہور سے یہ اعلان کر دیا تھا، تو یہ آپ کی دوسری بات کا جواب آ گیا۔ پہلی بات آپ نے کہا کہ مولانا راضی ہو جائیں گے، ہم ان سے راضی ہیں، مگر وہ ہم سے آ کے ایگری کریں گے الٹیمیٹلی کہ واقعی جو ہے نا جو کچھ اس الیکشن میں ہوا اس کے نتیجے میں مسلم لیگ نون کی یا باقی دیگر جو دوسری پارٹی ہے پاکستان پیپلز پارٹی، ان کی عزت بھی متاثر ہوئی ہے، ان کے حوالے سے، ان کی جمہوریت پسندی کے حوالے سے سوالات کھڑے ہو گئے ہیں۔ ویسے جس ملاقات کا آپ حوالہ دے رہے ہیں، اگر میں غلط نہیں ہوں تو اس میں شاید میاں صاحب نے یہ مولانا کو کہا کہ جو کچھ آپ کے ساتھ ہوا ہے اگر میرے ساتھ بھی ہوتا تو میں شاید اس سے زیادہ ریئیکٹ کرتا۔ اچھا نہیں، میں نے یہ تحریک، آپ نے تحریک کی بات کی، تحریک جو ہے وہ ایک ڈیفرنٹ اس کے پہلو بھی ہوتے ہیں۔ میں سڑکوں پر آنے کی اور ایک وہ جسے کہتے ہیں نا مزاحمتی انداز اختیار کرنے کی بات کر رہا تھا۔ دیکھیے، تحریک کی شکل جو ہے نا ابھی تک تحریک کی بات تو مولانا نے خود بھی کی ہے، کل لاہور میں تھے اور وہ مشاورت کے لیے جو ہے نا 3 صوبے اس وقت تک وہ مکمل کر چکے ہیں، 4تھا صوبہ بلوچستان رہتا ہے اس وقت، جس سے مشاورت ابھی تک وہاں کی جو صوبائی عملہ ہے اور صوبائی جو ہماری جو سینٹرل کمیٹی ہے اس سے ابھی تک بات نہیں ہو پائی۔ تو 3 صوبوں میں یہ مشاورت مکمل ہو گئی ہوئی ہے، 4تھی سے مشاورت ہو جائے، پھر تحریک کی کیا شکل ہوگی، وہ مزاحمت کی شکل میں ہوگی یا کس شکل میں ہوگی، وہ پھر آپ کو وہ مولانا صاحب کے کسی پریس کانفرنس میں یا پریس ٹاک میں وہ بات سامنے آ جائے گی۔ اچھا، اب قمر الاسلام راجہ صاحب، یہ ساری آپ نے گفتگو سنی ہے، اب اگر یہ گرینڈ الائنس کی طرف معاملہ جاتا ہے، سڑکوں کے اوپر احتجاجی تحریک کی طرف صورتحال جاتی ہے، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس سے تو جو جس استحکام کا سوچا جا رہا تھا وہ تو پیدا نہیں ہوگا، اور پھر اتنے بڑے پیمانے پر اگر انتخابات کو سوالیہ نشان بنا دیا گیا ہے تو گورنمنٹ کی جو لیجیٹمیسی ہے وہ کہاں سٹینڈ کرتی ہے؟ دیکھیں، لیجیٹمیسی قانون پہ ڈیپینڈ کرتی ہے نا، عدالتی فیصلوں پہ ڈیپینڈ کرے گی۔ کسی کی لیجیٹمیسی تو اس وقت بھی یہی باتیں ہو رہی تھیں 2014 میں جب دھرنا دیا گیا تھا، ایک غیر قانونی طور پر کیپٹل کا محاصرہ کیا گیا تھا، اس وقت بھی یہی باتیں تھیں کہ جی الیکشن ہو گئے، آروز کے الیکشن تھے، الیکشن چوری ہو گئے۔ ابھی آپ صرف اگر اسی صورتحال کا احاطہ کریں جو ابھی کی گفتگو ہوئی ہے کہ اے این پی احتجاج کر رہی ہے کہ ہمارا مینڈیٹ کس نے چوری کیا؟ پی ٹی آئی نے، جو آپ سنی اتحاد کونسل ہے۔ جے یو آئی کیا کہہ رہی ہے کہ ہمارا احتجاج ہے، میجر پرابلم یہ ہے کہ انہوں نے چوری کیا۔ پی ٹی آئی کس چیز پہ احتجاج کر رہی ہے؟ جیت کے 80% نشستیں لے کر اپنے صوبے میں بھی اور مرکز کی بھی سب سے بڑی پارٹی بننے کے بعد وہ کہہ رہی ہے جی کہ ہمارا مینڈیٹ پی ایم ایل این نے چوری کیا۔ پیپلز پارٹی یہ کہہ رہی ہے اس وقت، آپ اگر اس کا کریں کہ وہ کہہ رہے ہیں جی کہ ایم کیو ایم نے، متحدہ نے ہمارا مینڈیٹ چوری کیا، اور جو جی ڈی اے ہے سندھ کی اور اپنا مسلم لیگ فنکشنل وہ کہہ رہے ہیں جی کہ ہمارا بھی مینڈیٹ چوری ہوا۔ اب اس میں ایک جماعت اس وقت وہ ہے کہ اب وہ جب آپ پہلے ہی الزام لگا دیتے ہیں تو جس جماعت کو جتنے سرویز تھے اگر آپ ان کو مد نظر رکھیں جو انڈیپینڈنٹ تھے،
ظاہر ہے جو میڈیا نے سرویز کرائے، جو سروے کے اداروں نے کرائے، یہ نتیجہ تقریباً اس کے قریب ترین ہے، لیکن اس میں جو سب سے زیادہ موقف جو ہے وہ ان لاجیکل نظر آ رہا ہے وہ سنی اتحاد کونسل کہہ لیں یا پی ٹی آئی کہہ لیں، یہ غلطیاں وہ خود کرتے ہیں اور پھر وہ ان غلطیوں کا جو وزن ہے وہ دوسری جماعتوں پہ یا حکومت پہ یا عدلیہ پہ ڈالتے ہیں۔ یعنی انہیں کس نے کہا تھا کہ وہ ایک ایسی جماعت سے اشتراک کریں؟ راجہ صاحب سوال پتہ ہے کہ یہ ہے کہ جب پارلیمنٹ کی سچویشن دیکھتے ہیں اور آپ لوگوں کی وہاں پر کیفیت دیکھتے ہیں تو وہ ایک بڑا سہما ہوا انداز ہے، وہ آپ کو بات بھی نہیں کرنے دے رہے وہ، اور ظاہر ہے کہ جس طریقے سے وہ اپنی تعیناتیاں بھی کر رہے ہیں وہ بھی بتا رہا ہے کہ آگے کا راستہ آپ لوگوں کے لیے آسان نہیں ہے، تو اس سے تو نہ پارلیمنٹ مضبوط ہوگی، جو قانون سازی آپ کرنا چاہتے ہیں وہ بھی متاثر ہوگی، حکومت جو ہے اس کے لیے مشکلات پیدا ہوں گی، تو وہ جو اس وقت ضرورت ہے جس چیز کی کہ ایک استحکام آتا وہ تو نہیں پھر پوری ہوگی۔ لیکن اس کا ذمہ دار کون ہے؟ دیکھیں پارلیمنٹ میں جو لیجسلیشن ہوتی ہے یہ انتہائی جو ہوسٹائل اپوزیشنز ہیں ان کے دور میں بھی ہوتی رہی ہے۔ لیجسلیشن کو اگر آپ مثبت بنائیں، آبجیکٹو بنائیں، تو وہ لیجسلیشن کئی گھنٹوں میں یا کئی دنوں میں ہوتی ہے، اس پہ بحث ہوتی ہے، اپوزیشن بھی اپنی رائے دیتی ہے، اور اگر اس کو مثبت نہ بنانا چاہے اپوزیشن، اس میں اپنا انپٹ نہ دینا چاہے، تو کیا ہوگا کہ ایک بل پیش ہوگا اور وہ عددی برتری کے وہ تو ہے نا گورنمنٹ کے پاس، اس کی بنیاد پہ وہ پاس ہو جائے گا۔ تو لیجیٹمیسی پارلیمنٹ کے اندر یہ تعیناتیاں ہو جائیں گی۔ اب شیر افضل مروت اگر چیئرمین بن جاتے ہیں پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے تو وہ تو آپ لوگوں تو شیر افضل نے آخر قلم ہی چلانا ہے نا، کوئی تلوار تو چلانی نہیں ہے، اسی جو آڈٹ رپورٹس ہوں گی اسی پہ وہ کریں گے۔ تو اگر تلوار چلائیں گے تو وہ پارلیمنٹ میں آپ نے وہ کہا ایک لفظ استعمال کیا سہما ہوا، تو حکومتیں ہمیشہ کوشش کرتی ہیں گورنمنٹ پارٹی کہ وہ کوشش کریں کہ کم سے کم تلخی ہو، لیکن اگر وہ فرض کیا اسی بات پہ آ جائیں گے تو میرا خیال ہے کہ اس طرف بھی ممبران وہ کوئی اتنے جسمانی طور پہ اتنے کمزور نہیں ہیں، لیکن یہ حکومت کی ذمہ داری ہوتی ہے بنیادی طور پہ۔ اب حکومت تو اس طریقے سے جو اٹھ کے تو وہ نہیں کر سکتی، اسپیکر ڈائس کا گھیراؤ کر سکتی، تو یہ تو ہمیشہ سے رہا ہے، گو بابا گو سے لے کر گو مشرف گو تک یہ اپوزیشن پارلیمنٹ میں ایسے سین دیکھے جاتے رہے ہیں، اور یہ بھی میرا خیال ہے کہ کوئی اتنا زیادہ لانگ نہیں چلے گا۔ جب ایک شروع میں ایسا ہوتے ہیں جذبات، بعد میں عقل بھی آ جاتی ہے۔ اب یہ لوگ اپنی کانسٹیٹوئنسیز کو بھی جواب دیں، ان لوگوں نے ووٹ دیا ہے، جب واپس جائیں گے تو لوگ اب ان کے گھروں میں آئیں گے، ان سے اپنے مسائل کے حوالے سے بات کریں گے، اپنے صوبے کے حوالے سے بات کریں گے، اور وہ صوبہ بھی ان سے مانگے گا کہ جناب آپ فیڈریشن سے پیسے لے کر آئے، وہ آلریڈی مقروض ہیں۔ لہٰذا یہ بہت سی جو حقائق ہیں وہ جب سامنے آئیں گے تو پھر صورتحال ایسی نہیں رہے گی۔ بہت شکریہ قمر الاسلام راجہ صاحب، بہت شکریہ سینیٹر کامران مرتضیٰ صاحب، بہت شکریہ زاہد خان صاحب، اور بہت شکریہ جسٹس ریٹائرڈ شائق عثمانی صاحب۔ ناظرین وقت ہوا ہے ایک مختصر سے کمرشل بریک کا، جب واپس آئیں گے تو غزہ کی صورتحال پر بات کریں گے کہ کیا وہاں قیام امن جو ہے وہ ممکن ہو سکتا ہے کہ نہیں۔ ملتے ہیں اس بریک کے بعد۔ ویلکم بیک۔ ناظرین غزہ کا نوحہ ہم پڑھتے چلے آ رہے ہیں، اس پر گفتگو کرتے چلے آ رہے ہیں، وہاں پہ مظالم کی داستانیں سناتے چلے آ رہے ہیں، لیکن معاملات جوں کہ توں ہی ہیں۔ ظاہر ہے اس میں بہت سارے عوامل کار فرما ہیں، لیکن ایک مرتبہ پھر یہ بات کہی جا رہی ہے کہ رمضان المبارک سے پہلے شاید وہاں پر امن کا معاملہ جو ہے وہ ہو سکے اور ایک سیز فائر جو ہے وہ ہو جائے۔ یہ پاسبل ہے اور کیا ہو سکتا ہے، اس پر کرنے کے بعد ہمارے ساتھ موجود ہیں نجم الدین شیخ صاحب، پاکستان کے سابق سیکرٹری خارجہ رہے، ممتاز سفارتکار رہے۔ شیخ صاحب اب ایک دفعہ پھر غزہ کے اندر سیز فائر کی اور امن کی بات کی جا رہی ہے، آپ کو لگتا ہے کہ یہ ہو جائے گا اور اسرائیل جو ہے وہ امریکہ کی کوئی سن لے گا؟ دیکھیے مجھے لگتا ہے کیا اپنی بچانا چاہتا ہے، اپنے اقتدار کو بچانا چاہتا ہے، وہ اس کی شرائط لگانے کی کوشش کرے گا جو کہ حماس کو یا فلسطینیوں کو ایکسیپٹیبل نہیں ہوگا۔ یہ بات صحیح ہے کہ حماس سارے فلسطینیوں کا نمائندہ نہیں ہے، لیکن اس وقت اس صورتحال میں حماس کو چھوٹی گروپ ہے، چھوٹی اس کی فالوئنگ ہے، لیکن اس کے باوجود اس کو اب فلسطینیوں کا نمائندہ سمجھا جاتا ہے، اور اس کے ساتھ نیتن یاہو کو
اس طریقے سے بات کرنی ہوگی، لیکن وہ اس کے لیے تیار نہیں ہے۔ اس کے خلاف کچھ اسرائیل میں لوگ بھی ہیں جو کہتے ہیں کہ ہمیں کسی قسم کا حل ڈھونڈنا ہے، لیکن وہ مجھے لگتا ہے کہ اس وقت ابھی تک تیار نہیں ہے۔ وہ چاہتا ہے کہ صرف اس کی شرائط پہ بات چیت ہو، اور ان شرائط میں یہ شامل ہے کہ حماس کی تباہی پوری طرح سے ہونی چاہیے۔ اب اگر نجم الدین شیخ صاحب بات چیت چلتی ہے رکتی ہے، چلتی ہے رکتی ہے، اب تو امریکہ بھی فضا سے امدادی سامان گرانے کی صورتحال پر آ گیا ہے، عوامی رد عمل تو بہت زیادہ ہے، لیکن حکومتی رد عمل جو ہے وہ بالکل ایک بے حسی کا ہے۔ تو یہ کیا وجہ کیا ہے کہ عوام کے اس قدر شدید رد عمل کے بعد بھی حکومتیں جو ہیں وہ فلسطینیوں کے لیے یا غزہ کے لیے کچھ کرنے سے قاصر ہیں؟ دیکھیے، یہ ایک چیز آپ کو یاد رکھنی ہوگی کہ اس میں اہم کردار امریکہ کا ہے، اور امریکہ میں واشنگٹن میں بائیڈن چاہتا ہے کہ اس پہ کسی قسم کی اگریمنٹ ہو، لیکن اسرائیلی لابی جو ہے وہ تقسیم بھی ہے، لیکن ایک چیز پہ وہ تیار ہیں کہ یکساں ہیں کہ حماس کی ڈسٹرکشن اگر اسرائیل چاہتا ہے، اگر نیتن یاہو چاہتا ہے، تو اس کی یہ جو ڈیمانڈ ہے یہ بالکل صحیح ہے، اور جنگ کو جاری رکھنا اگر وہ چاہتا ہے جب تک کہ حماس کی پوری طرح سے تباہی ہو جائے، اس میں اس کے ساتھ کوئی خلاف نہیں ہوگا۔ نہیں، لیکن دیکھیے حماس کی تباہی اور قیدیوں کی جو رہائی ہے یہ دو مسائل ہیں، اور خاص طور پر جو یرغمالی ہیں ان کی صورتحال پہ معاملہ اٹکا ہوا ہے کہ وہ واپس بھی ہو جائیں اور ایک اسرائیل کا اس میں سے فتح کا تاثر بھی نکلے، تو وہ تو نہیں نکلے گا۔ ابھی تک تو ان کو سوائے فلسطینیوں کے نسل کشی کے وہ کچھ نہیں حاصل کر پائے ہیں۔ تو یہ کتنی دیر یہ تسلسل اس طرح برقرار رکھا جا سکتا ہے؟ دیکھیے، نیتن یاہو کی ابھی تک یہی رہا ہے کہ وہ اس چیز کو نہیں سوچتا کہ اس میں کون سی برائیاں ہو سکتی ہیں۔ اس کے خلاف جو اسرائیل میں لوگ ہیں ان کی بھی وہ سننے کو تیار نہیں ہے۔ اب یہی ہے کہ اگر اسرائیل میں جو ابھی تک اس کے حامی رہے ہیں وہ اس سے پلٹ جائیں اور اس کو نکال دیا جائے، جس کی کوشش شاید بائیڈن کرے تو ہو سکتا ہے، لیکن جو لابی اسرائیلی لابی ہے واشنگٹن میں وہ شاید یہ ہونے نہ دے۔ لیکن اس میں نجم الدین شیخ صاحب یہ فرمائیے گا کہ اب یورپین یونین جو ہے وہ بھی وہاں پر نسل کشی کے معاملات کو دیکھ رہا ہے، دباؤ بڑھ رہا ہے، لیکن یہ کیسے ہے کہ کوئی دباؤ جو ہے وہ کارگر ثابت نہیں ہو رہا، کوئی درخواست کارگر ثابت نہیں ہو رہی، کوئی منت کام نہیں آ رہی؟ دیکھیے وہاں پہ ہر ایڈوانٹیج جو ہے وہ اسرائیل کے پاس ہے۔ اسرائیل کے پاس ہتھیار ہیں، اسرائیل کی وہاں پہ فوج جو ہے وہ کہیں قدر زیادہ ہے بنسبت اس فوج کے جو کہ حماس ریز کر سکتا ہے یا جس کی وہ امید رکھ سکتا ہے۔ ابھی عرب ممالک پہ بھی زور پڑ رہا ہے کہ صاحب آپ حماس کو سمجھائیے، یہ نہیں کہ آپ اسرائیل کو سمجھائیے۔ کہتے تو ہیں کہ صاحب ہم اسرائیل کے پروڈکٹس کو بائیکاٹ کریں گے، وہاں کی کھجور نہیں کھائیں گے وغیرہ وغیرہ، لیکن اس پہ کوئی ٹھوس نتائج نہیں نکل رہے، کیونکہ جو ایک ویپن ہے عرب ممالک کے پاس جو تیل کی اور گیس کی ہے، اس کے لیے اسرائیل ان ممالک پہ ڈپینڈنٹ نہیں ہے۔ وہ ان سے رشتہ چاہتا ہے، لیکن جو رشتہ چاہتا ہے وہ اسرائیلی ٹرمز پہ چاہتا ہے، اور سمجھتا ہے
کہ وہ عرب ممالک جو ہیں ان کو ایران کا اتنا خطرہ ہے کہ وہ شاید وہ ٹرمز مان لیں اور وہ اس پہ وہ ہٹنے کے لیے تیار نہیں. ٹھیک ہے، بہت شکریہ نجم الدین شیخ صاحب. ناظرین، یہ تھے پاکستان کے سابق سیکرٹری خارجہ نجم الدین شیخ. ان کی آپ نے گفتگو سنی. اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے.